السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، میں ہوں قاری ولی نواز، اور الحمدللہ عزوجل آج ہم سورۃ الیاسین کا پہلا ایپیسوڈ ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، ایک بار پھر پڑھتے ہیں اس کو توجہ کے ساتھ، بسم اللہ کی بھی جو ہے آپ مشق کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یاسین، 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 والقرآن القرآن الحكيم، والقرآن الحكيم، والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين، إنك لمن المرسلين، إنك لمن المرسلين، على صراط مستقيم، على صراط مستقيم، على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، تنزيل العزيز الرحيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لتنذر قوما